बरेली मौजूद है, अशरफिया मौजूद है। मैंने कहा था पिछले साल, अगर मैंने कोई गलत जुमला बोला है तो तुम क्या करेगा, लाठी लेके मारेगा? नहीं, बल्कि यही कर सकता है कि तुम हम पर हुक्म लगा सकता है। तो उसके लिए बरेली मौजूद है, अशरफिया मौजूद है। जो बातें मैं बोला हूं उस जुमले को फतवे की ज़बान में नोट करो और हम अपने मरकज में चले जाओ। मरकज वाला अगर इस इस्लामिक राह मुफ्ती शहरियार साहब का एक वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रहा है। हकीकत क्या है आप उसको देखें सुने, तब समझ में आएगा कि ये क्या बोले हैं और क्या कहे हैं। के खिलाफ कोई हुक्म लगाएगा तो पूरे हिंदुस्तान में जिस चौराहे पे मुझको लेके जाओ मैं उस चौराहे पे तौबा करने को तैयार हूं, जहां तू ले जा। मगर ये हिम्मत तो है नहीं, ये तरीका तो है नहीं। यहाँ तो चूंकि पैदा ही हुआ है, बद अकल पैदा हुआ है, फेसबुक चलाने वाला फेसबुक या पैदा हुआ है, या डीएम की तरह बातें कर रहा है, चपरासी के लायक भी नहीं है, जिसकी न जबान जिसकी न सोच अच्छी हो, बस कुछ भी वो गाली बकना शुरू कर दिया। मैं कहता हूँ सालिम बदतमीज, जब तुम्हारे पास इल्म नहीं है तो तुझको इस मैटर में पढ़ना ही नहीं चाहिए। जब इल्म है तो इल्म की जबान इस्तेमाल कर, गाली की जबान इस्तेमाल क्यों कर रहा है? क्यों गाली की जबान इस्तेमाल कर रहा है? ये गाली देना बता रहा है कि तू जाहिल है, अल्हड़ है, नादान है, कुछ नहीं जानता है। मैं तो ये पौष जबान इस्तेमाल कर रहा हूं, नादान, जाहिल, अल्हड़, ये पौष जबान है। पर तुमने जो जबान इस्तेमाल किया है वो तो तुझको मालूम है, ये जबान तेरी बताती है कि तेरे सीने में क्या है और तेरी सोच में क्या है और तेरी कुट्ठी में क्या है। मैं कहता हूं जब हमारे मुफ्ती मौजूद है, दारुल इफ्ता मौजूद है, रहा है ना खाने को पूछ रहा है, तब वह लोग समझ गए कि मामला खराब हो गया है। तब वह लोग वहां से कूफा से चले और मदीना पहुंच गए। कैसी कैसी बातें, क्या क्या सुनाओ, कैसी कैसी कहानियां लोगों ने गढ़ दी हैं। सच्ची कहानी वही है जो कुरान हदीस से मुताबिकत रखती है और जिसमें नमक मिर्च लगा के लोगों ने उसको साफ, उसकी असल शक्ल ही बदल दिया है। बुरा हो उसका, जैसे इस राफिजी मातम करने वालों का, राफिजी साहब सीना को भी करने वाले ने सुन सुन के जुमा के दिन खिताब करता था, ये हलाल है, ये हराम है, ये जायज है, ये नाजायज है, ये फर्ज है, ये नमाज छोड़ने की मुसम्मत है, फिर उनके साथ वो जहन्नम जाएगा। बेनमाजी मुतवल्ली बोला, ए इमाम साहब अगर रहना है तो ये सारी बातें मत बोलो, आधा घंटा खिताब करना है, कोई कहानी सुनाओ ना। ये क्या बोलता है कि ये हराम है, ये हलाल है, इस जमाने में कौन सुनता है? कहा हजरत मैं क्या करूं? वो बोलता कोई कहानी सुना दो, ये हराम हलाल मत सुनाओ। हाँ, जो अंदर से नापाक सोच का मालिक होता है उसको जो मैं कहेंगे कि शराब पीना हराम है, उसको तो मतली आएगी, वो अपनी बेइज्जती महसूस करता है, जबकि होना ये चाहिए था अगर उसी को कहा गया वो सच्ची तौबा करके नेक बन ले। मगर बहुत कम लोग हैं जो समझाने के बाद समझते हैं। अक्सर लोग उसको अपनी इज्जत के खिलाफ उसको इशू बना लेते हैं कि मैं सिर्फ 3 बातें आपके सामने रखने वाला हूं। वाक़े करबला के हवाले से सिर्फ 3 बातें। शहीद आजम कॉन्फ्रेंस है, इमाम हुसैन शहीद आजम का नाम, इमाम हुसैन दुनिया के सबसे बड़े शहीद का नाम, इमाम हुसैन आइडियल और आदर्श का नाम। हम लोग तो जो कहते हैं, हम लोग इमाम हुसैन की याद कैसे मनाते हैं? हमारे समाज के लोग कैसे मनाते हैं? हमारे समाज के लोग हाथ में त्रिशूल, हाथ में साहब बर्छी ले लिया, हाथ में छुरी ले लिया, हाथ में तलवार ले लिया, हाथ में लाठी ले लिया, गले में ढोल लटका लिया, डीजे ले लिया, बिंजू ले लिया, बाजा ले लिया, साहब तमाशा ले लिया, ताजिया में दुलदुल घोड़ा बना दिया, घूम घूम के औरतों से चंदा लिया, ताड़ी पिया, शराब पिया, नाचा कूदा गाया और मुहर्रम की 10 तारीख को एक फर्जी करबला में दफन कर दिया। उसके बाद वहां से लौट के आ गए और निशान को गाड़ दिया और 3 दिन के बाद तीजा करने लगे, 4 दिन के बाद चहरम करने लगे, 40 दिन के बाद चहलुम करने लगे। और हर साल इमाम हुसैन को उस करबला में जाके गाड़ना है और फिर तीजा करना है। मैं मरूं तो मेरा 1 दिन तीजा, 3 दिन के बाद मेरा बाप मरे तो 4 दिन के बाद चहरम, सिर्फ एक बार जिंदगी में 40वां। मगर ये क्या तमाशा है, इमाम आली मकाम को हर साल दफन कर देना है करबला में और हर साल तीजा करना है, हर साल 40वां करना है। मेरे बाप का 40वां एक बार 40 दिन के बाद और इमाम हुसैन का 40वां हर बार, क्या मतलब है? ये क्या तमाशा है? इमाम 40वां करे वाह जिसका हुसैन मर गया हो, सीना नोचे वो जिसका हुसैन मर गया हो, साहब सोग मनाए वो जिसका हुसैन मर गया हो, मातम करे वो जिसका हुसैन मर गया हो, सीने को छल्ली करे वो जिसका हुसैन मर गया हो। मेरा कुरान कहता है ला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात
جو اللہ کی راہ میں مارے گئے اسے مردہ مت کرو، وہ زندہ ہے، وہ زندہ ہے۔ جب حسین زندہ ہے، زندوں کے سردار ہے، تو زندوں کا ماتم کیسا، زندوں کا ماتم کیسا، زندوں کا 40واں کیسا، زندوں کا تیجا کیسا، زندوں کا چہارم کیسا ماتم کرے وہ جس کا حسین مر گیا ہو۔ میرا حسین زندہ ہے، حسین کی زندگی سے نور ملتا ہے۔ ہم ماتم نہیں کرتے، حسین کا چرچا کر کے نسلوں کو سنوارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم ماتم نہیں کرتے، ہم حسین کی زندگی سے نور حاصل کرتے ہیں، ہم حسین کی زندگی سے پرکاش حاصل کرتے ہیں۔ ہم ناچ کے گا کے یزیدی بننے کا ثبوت نہیں دیتے ہیں، ہم حسین کا ذکر جمیل کر کے حسینی بننے کا ثبوت دیتے ہیں۔ حسین شہیدوں کے امام کا نام ہے، حسین بہادروں اور ویروں کے سردار کا نام ہے۔ حسین مصیبتوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر حوصلہ اور صبر سے جینے کا پیغام دینے والے زبردست ویر اور یودھا کا نام ہے۔ آپ اور ہم تو ڈھول بجاتے ہیں، مگر امریکہ کا ایک دانشور کہتا ہے he is not only the martyr for Muslim۔ حسین صرف مسلمانوں کے لیے شہید کا نام نہیں، مسلمانوں کی دنیا کے شہید کا نام نہیں ہے، he was the greatest martyr of mankind، یعنی دنیا انسانیت کے سب سے بڑے شہید کا نام امام حسین ہے، جس سے حوصلہ ساری دنیا کو ملتا ہے۔ یہاں تک کہ بہار کا ایک وزیر اعلیٰ بولا تھا، جب میں اپنے حاسدوں، جب میں اپنے باغیوں کی جھرمٹ میں گھر جاتا ہوں اور کہیں نکلنے کا راستہ نہیں ملتا ہے، اس وقت حسین کو میں یاد کرتا ہوں، وہاں سے مجھے حوصلہ مل جاتا ہے، وہاں سے مجھ کو موٹیویشن مل جاتا ہے۔ تو حسین اعظم کی شہادت اس قدر مقبول ہے پوری دنیا میں، ممبر پہ حسین، محراب میں حسین، جلسگاہ میں حسین، خانقاہ میں حسین، رائٹر کی نو کے قلم پہ حسین، امریکہ میں حسین، یورپ میں حسین، انڈیا کے ہر چھیتر میں حسین، ہر جگہ حسین حسین حسین۔ اس لیے کہنے والا کہتا ہے مقبول کس قدر ہے شہادت حسین کی کہ ہر دل میں جاگوزی ہے عقیدت حسین کی، ہر دل میں جاگوزی ہے عقیدت حسین کی۔ تو حسین اعظم کا چرچا اس اسٹائل میں کیا جائے، نہ کہ وہ ماتم اور برسی کے اسٹائل، ماتم اور صاحب 40واں کے اسٹائل میں کیا جائے۔ حسین زندوں کے سردار کا نام، اللہ کی راہ میں مارے گئے وہ شہید ہیں، شہید زندہ ہے، اللہ کے نزدیک روزی ملتی ہے، شہید زندہ ہے، زندوں سے روشنی ملتی ہے، حوصلہ ملتا ہے۔ اب ذرا غور سے سنیے، حسین اعظم کی زندگی کی صرف 3 باتیں آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں۔ یہ باتیں جو میں نے کری آپ کے سامنے مقصد حیات جان جائے کہ اسلام کی تعلیمات کا نچوڑ کیا ہے۔ ممکن ہے کہ میری آپ سے پھر دوبارہ ملاقات نہ ہو، ممکن ہے کہ آپ دوبارہ پھر اس طرح کے جلسے میں نہیں آئیں، چونکہ آج کل دماغ خراب کرنے والے لوگ ہر گلی میں ملیں گے اور دماغ کو فریش کرنے والے لوگ لاکھوں میں کروڑوں میں کوئی ملیں گے، مگر دماغ خراب کرنے والے لوگ 1 منٹ میں مل جائیں گے۔ جلسے سے باہر نکلیں وہ کہہ دیں گے کہ صاحب ارے یار سب اپنی اپنی باتیں کرتا ہے، کتنا کوئی کسی کی نہیں سننے کا، سننا سب کی اپنے من کی کرنے کا۔ دیکھیے یہ نصیحت سننے کے بعد دل نرم ہو گیا تھا، اب نماز پڑھنے کا میں موڈ بنا رہا تھا، لیکن یہ پاگل ملا نصیحت کا سارا پانی اتار دیا۔ اب کیا ہوگا؟ اس لیے اب ایک بندہ قربانی کیا، بولتا ارے یہی پیسے سے کسی غریب کو دیتے، غریب کی بیٹی کی شادی کروا دیتے، کیوں ایسا کر رہے ہو؟ قربانی کرنے سے کیا ہوگا؟ 2-4 کیجی گوشت بازار سے منگوا لیتے، کھا لیتے، باقی یہ پیسہ غریبوں کو خیرات کر دیتے۔ اتنے بڑے پاگل موجود ہیں۔ 1 منٹ میں آپ کا دماغ فریش ہوگا اور 1 منٹ کے بعد وہ دماغ خراب کر دے گا۔ اگر آپ تقریر سنیں گے، واز سنیں گے، عالموں کی صحبت میں رہیں گے، تو اس خبیث مردود کا جواب کیا دیں گے؟ جو مردود یہ کہتا ہے کہ قربانی کرنے سے کیا فائدہ ہے، 1 لاکھ کا بکرا ذبح کرنے سے کیا فائدہ ہے، 1 لاکھ غریب کو دے دیتے، اس خبیث مردود کے اس اعتراض کا جواب آپ کیسے دیں گے جب تک آپ عالم کی صحبت میں نہیں رہیں، جب تک آپ خود اسٹڈی نہیں کریں، خود مطالعہ نہیں کریں؟ اس لیے تو جلسہ ضروری ہے، اس لیے تو عالم کی صحبت ضروری ہے۔ حدیث میں کیا کہا گیا؟ کن عالما او متعلما او مستمعا او محبا فلا تکن للغامض فتہلک۔ حدیث میں کیا کہا گیا؟
یا تو عالم بن کے زندہ رہو تاکہ خود سے پڑھتے رہو، 10-10 ہزار کتابیں پڑھتے رہو، 20-20 ہزار کتابیں پڑھتے رہو اور اپنے دماغ کو زندگی دیتے رہو۔ اگر عالم نہیں بن پائے تو متعلم بن کے زندہ رہو، یعنی عالم تمہیں سکھائیں گے، تم ان سے سیکھو، 5 منٹ سیکھو، 5 گھنٹے سیکھو، 5 سیکنڈ سیکھو، لیکن سیکھو۔ جو 20 سال تک جو مولانا مدرسے میں پڑھیں، اگر وہ 3 دن لگاتار کتابوں کا مطالعہ چھوڑ دیں تو ایک دانشور نے کہا ہے کہ مولانا کا بھی دل مرنے لگتا ہے، وہ بھی عام جاہلوں کی طرح سوچنے لگتا ہے۔ تو اس دل کو زندہ رکھنے کے لیے ڈیلی اسٹڈی کرنا ہوگا، جیسے زندہ رہنے کے لیے ڈیلی کھانا ضروری ہے، اسی طرح دل کو زندہ رکھنے کے لیے ڈیلی کتابوں کا مطالعہ ضروری ہے، چاہے 5 منٹ ہو یا 5 گھنٹہ ہو۔ مطالعہ آدمی کو سنکٹوں سے نکالتا ہے، مطالعہ آدمی کو اندر سے اسٹرانگ بنا دیتا ہے، مطالعہ بے شمار الجھنوں کو دور کر دیتا ہے، دماغ کی گرہیں کھول دیتا ہے، مطالعہ زبان کی لکنت دور کر دیتا ہے۔ ہم لوگوں کو نا مال جال چاہیے، ہم لوگوں کو اپنے گھر میں مال بنا دیتے ہیں، پلیٹ 5 کی ضرورت ہے تو 50 پلیٹ، صاحب کپ 10 کی ضرورت ہے تو 20 کپ، 10 گلاس کی ضرورت ہے تو 50 گلاس، یہ ہم لوگ اپنے گھروں کو مال بناتے تھے۔ چپ بیٹھ بات کرنا ہے، ہم لوگ اپنے گھر میں سامان کا مال لگا دیتے ہیں، ہم لوگ اپنے گھر میں سامان کا جال بچھا دیتے ہیں۔ لیکن جو لوگ پڑھنے والے لوگ ہوتے ہیں، وہ پڑھنے والے لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ پاکستان میں ڈاکٹر کوثر نیازی، غور سے سنیے میری بات، پاکستان کے وزیر تعلیم تھے، ان کی اپنی نجی لائبریری میں 10,000 کتابیں تھیں، 10,000 چندہ کر کے نہیں، اپنے پیسے سے تنخواہ مل رہی ہے، اسی میں سے 2% نکال دیا کہ ہر مہینے کتاب خریدنا ہے، لائبریری میں لا رہا ہے۔ ہم لوگوں کو جب مال جمع کرنے کا جنون ہوتا ہے تو پیسے کو دانت سے پکڑ کے رکھتے ہیں، فکس ڈپوزٹ کرتے ہیں، اس سے صاف فلاں سامان خرید لیا، پھر اس کو بیچ کر کے فلاں خرید لیا، اس کے بعد یہ پلاٹ خرید لیا، اس کو مہنگے میں بیچ کر پھر دوسرا پلاٹ لے لیا، یعنی اسی میں کرتے کرتے مر گیا، پلاٹ سے کوئی فائدہ نہیں ملا۔ اور حضور نے کہا تھا 1400 سال پہلے، وَلَا تَتَّخِذُوا سَيْئًا فَتَرْغَبُوا فِيهَا فِي الدُّنْيَا، مال اسباب زمین کی خریداری کے پیچھے زیادہ مت پڑنا، ورنہ دنیا کی طرف راغب ہو جاؤ گے، عبادت کی لذت نہیں ملے گی، سجدے میں بھی زمین مکان مال ہی نظر آئے گا، نہ سجدے کی لذت ملے گی، اور ایک ناکام سی زندگی گزار کے دنیا سے چلے جاؤ گے۔ مکان ضرورت ہے تاکہ میں اس میں رہوں، اور رہوں کیوں؟ تاکہ میں اللہ کی عبادت کروں۔ کپڑا ضرورت ہے کیونکہ میں ستر چھپاؤں، ستر کیوں چھپاؤں؟ میں زندہ رہوں تاکہ میں اللہ کی عبادت کر سکوں۔ کھانا ضروری ہے کیوں؟ تاکہ میں زندہ رہوں، اور زندہ کیوں رہوں؟ تاکہ میں اللہ کی عبادت کروں۔ اس نظریے سے کھانا ضروری ہے، پہننا ضروری ہے، مکان بھی ضروری ہے، اس کے علاوہ نمائش کے لیے دولتوں کے انبار کرنے والا وہ خسارے ہی میں رہتا ہے، یعنی عبادت کی لذتیں اس کو نہیں مل پاتی ہیں۔ ذرا دیکھیے وہ کتاب کا مطالعہ کرنے والا رسیہ کتاب کا ڈاکٹر کوثر نیازی کہتے ہیں کہ میری پرائیویٹ اپنی لائبریری میں 10,000 کتابیں ہیں، اور میں 10,000 کتاب پڑھ چکا ہوں۔ لیکن اگلا بیان سنیے، 10,000 کتابوں کے پڑھنے کے بعد کوثر نیازی کہتے ہیں یہ تو میرا اپنا مطالعہ ہے، زندگی میں اتنی روٹیاں میں نے نہیں کھائی ہیں جتنی میں نے کتابوں کا مطالعہ کیا ہے۔ یہ کوثر نیازی کہتے ہیں اتنی روٹی میں نہیں کھائی جتنی میں نے کتابوں کا مطالعہ کیا، لیکن جب میں نے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کی کتابوں کا مطالعہ شروع کیا تو 10,000 کتابیں پڑھنے والا، وہ دلی میں 2 کتاب پڑھ کے ناٹک کرنے والا نہیں، وہ گلی کوچے میں ناچنے والا چھوکرا نہیں، جو اعلیٰ حضرت کے خلاف، تاج الشریعہ کے خلاف، مفتی اعظم ہند کے خلاف، مسلک اعلیٰ حضرت کے خلاف، فتویٰ رضویہ کے خلاف، کنز الایمان کے خلاف، یہ چھوکرا ناچنے والا کیا جاننے گیا کہ رضا کس کا نام ہے، تاج الشریعہ کس کا نام ہے، مفتی اعظم ہند کس کا نام ہے۔ یہ 10,000 کتابیں جس بندے نے پڑھی ہیں اس کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ ہم نے زندگی میں اتنی روٹیاں نہیں کھائی ہیں جتنی میں نے کتابوں کا مطالعہ کیا ہے، لیکن اتنی کتابیں پڑھنے کے بعد جب میں نے اعلیٰ حضرت کی کتاب کا مطالعہ شروع کیا، ایسا لگا جیسے اب تک میں کنارے تھا، اب میں علم کے سمندر میں غوطہ لگا رہا ہوں، اب میں علم کے سمندر میں غوطہ لگا رہا ہوں۔ کھینے کا رسیہ مت بنی، بیڑی کا رسیہ مت بنی، رجنی گندھا کا رسیہ مت بنی، رسیہ کس کا بنیے؟ کتابوں کی اسٹڈی کا،
قرآن پاک کی تلاوت کا، ذکر اور درود کا، رزق حلال کی تلاش کا، عالم دین کی صحبت میں رہنے کا، تب دماغ کی گرہیں کھلیں گی، ورنہ پھر ماتم کرتے رہیے گا اور امام حسین کا نام لیتے رہیے گا، پتا چلا قیامت کے دن حسین کے باغیوں کے ساتھ جہنم کا فیصلہ ہو رہا ہے۔ جو ہمیشہ حسین حسین کرتا ہو، 30-40 سال سے حسین کی تعلیمات کو عام کرتا ہو، حسین پاک کی فضیلت والی حدیث پڑھتا ہو، مصطفیٰ نے کہا تھا ہمارے حامی میں نے دنیا، یہ دنیا کے میرے دو پھول ہیں۔ مصطفیٰ نے کہا تھا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل جنہ، حسن حسین جنتی نوجوان کے سردار ہے۔ حضور نے کہا تھا ہما ابنا یا ابنا بنتی، یا میرے دونوں بیٹے ہیں، میری بیٹی کے بیٹے ہیں۔ مصطفیٰ نے کہا تھا اللہم انی احب الحسن والحسین فاحبہما واحب من یحبہما۔ مصطفیٰ نے کہا تھا الہی میں حسن حسین سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار کر، اور جو ان دونوں سے پیار کرے اس سے بھی تو پیار کر، اس سے تو پیار کر۔ خطبہ کو دراز کرنے والے مصطفیٰ، اپنی پشت پہ حسین کو بیٹھانے والے مصطفیٰ، ان کے ہونٹ کو کھجور کی طرح چوسنے والے مصطفیٰ، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کرنے والے مصطفیٰ۔ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ یعنی شخصیت کو مضبوط کرنا۔ کمزور آدمی وہ ہوتا ہے جو کسی لڑکی کے سامنے پھسل گیا، جو کسی نوکری کے سامنے پھسل گیا، جو حرام کے سامنے پھسل گیا، جو سود کے سامنے پھسل گیا۔ مگر پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، جو مضبوط پرسنالٹی کا مالک ہوتا ہے، اس کو ظالم ہلا نہیں سکتا ہے، اس کو حرام کما حرام کی کا 1 کروڑ ہلا نہیں سکتا ہے، حلال کا 1 روپیہ وہ چوز کر لیتا ہے، حرام کے کروڑوں کو ٹھکرا دیتا ہے۔ وہ اصول کا آدمی ہوتا ہے، وہ آئیڈیالوجی کا آدمی ہوتا ہے، جس کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، ترقی یافتہ ہوتی ہے، تو وہ ظلم سے ٹکرا جاتا ہے، نہیں جانتا کہ میری جان جائے گی یا رہے گی، وہ ظلم سے ٹکرا جاتا ہے۔ یہ سجدہ دراز کر کے، پیشانی کو چوم کر، ہونٹ کو چوس کر، اپنی گود میں لے کے جمعہ کا خطبہ پڑھ کر، حسین اعظم کو گود میں لے کے اپنے بیٹے ابراہیم کو قربان کر کے حسین کی زندگی کو بچانے والا، یہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ مصطفیٰ نے کی تھی کہ آج میں حسین کو کاندھے پہ سوار کر رہا ہوں، کل میری امت کا بوجھ اگر حسین کے کاندھے پہ جائے، میرا یہ نواسا مسکراتا ہوا اس بوجھ کو اٹھا لے۔ واہ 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 واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شہید اعظم کانفرنس۔ اپنے بچوں کو صرف ٹافی مت دیجیے، اپنے بچوں کو صرف ٹافی مت دیجیے، اپنے بچوں کو صرف برگر مت دیجیے، اپنے بچوں کو صرف چاکلیٹ مت دیجیے، بلکہ اپنے بچوں کو حلال کھانے کا اور پیور سامان کھانے کا عادی بنا دیجیے۔ کیسا عادی؟ امام حسن ہے، صدقے کی کھجور آئی ہے، غریبوں اور مسکینوں کے لیے وہ صدقے کی کھجور ہے۔ امام حسن چھوٹا سا بچہ ہے، اس کو کیا خبر کہ صدقے کی کھجور ہے کہ زکات کی کھجور ہے کہ ہیبہ کی کھجور ہے، اسے کیا مطلب؟ کھجور تھی، انگلی بڑھایا، منہ میں ڈال دیا، منہ میں ڈال دیا۔ حضور نے کیا کیا؟ آقا علیہ السلام نے انگلی منہ میں ڈال دی اور منہ سے کھجور نکال کے کہتے کیا کہا؟ چھی چھی، میرے بیٹے زکات نہیں کھاتے ہیں، میرے بیٹے صدقہ کا مال نہیں کھاتے ہیں، میرے بیٹے میری اولاد صدقہ کا مال نہیں کھاتی۔ یہ صدقہ تو لوگوں کا میل ہے، میرے بچے میل نہیں کھاتے ہیں۔ تو جس مصطفیٰ نے حسین کے منہ سے میل والی کھجور نکال دیا تاکہ حسین کا من میلا نہ ہو، حسین کی سوچ میلی نہ ہو، حسین کی پرسنالٹی میلی نہ ہو، حسین اندر سے باہر سے اتنا اسٹرونگ ہو چکے تھے کہ زندگی میں جو فیصلہ 1 کروڑ آدمی نہ لے سکے، وہ فیصلہ حسین نے لے کے دکھا دیا ہے۔ مضبوط پرسنالٹی کا مالک۔ اب ذرا 3 باتیں میری غور سے سن لیجیے۔ حسین اعظم کی اس تربیت کا کیا رزلٹ نکلا، حسین کی اس تربیت کا کیا فائدہ نکلا؟ ہر ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد کی زبردست تربیت کرے، اچھی اچھی باتیں سنائیں، اچھی اچھی قرآن حدیث کی کہانیاں سنائیں اور پیار دے، 1 سے لے کے 10 سال تک صرف پیار۔ اس وقت میں ڈانٹنا نہیں ہے، گندی گندی باتیں نہیں کرنا ہے، مار دیں گے تم ایسا ہے، کاٹ دیں گے، پیٹ دیں گے، تم نکما ہے، تم بدتمیز ہے، تم کیا کچھ کر پائے گا، نہیں۔ 1 سے لے کے 10 سال تک اپنے بچوں کو خوب پیار دیجیے، کاندھے پہ بٹھائیے، سینے سے لگائیے، اپنے ساتھ لے کے مسجد میں جائیے، اپنے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھ کے کھلائیے، اچھی اچھی باتیں ان کے سامنے کیجیے، چونکہ وہ آپ کے سارے جملے کو بچے نوٹ کرتے ہیں، اور جب وہ قاعدے سے بولنے کے لائق بنتے ہیں تو پھر وہ آپ جو بولے ہیں وہی دہراتے ہیں۔ وہ جس
کی ماں فصیح اللسان ہو اس کا بیٹا فصیح اردو بولتا ہے، جس کا باپ اچھی اردو بولتا ہو اس کے بچے بھی اچھی اردو بولنے لگتے ہیں۔ اگر باپ بولتا ہو کہ دال گاڑھی ہے، بچہ کبھی نہیں بولے گا دال گاڑھا ہے، دال پتلا ہے۔ جب باپ بولتا ہو اذان ہو رہی ہے، ماں بولتی ہو اذان ہو رہی ہے، بچہ کبھی نہیں بولے گا کہ اذان ہو رہا ہے امی، نہیں، وہ جب بھی بولے گا تتلا کے بولے، حقلا کے بولے، جب بھی زبان کھلے گی وہی بولے گا جو اس کے اس دماغ میں ماں باپ کی بولی جو اسٹور ہے انکنسس میں، لا شعور میں، جب بولنے لگے گا تو لا شعور سے شعور کی طرف وہی جملے آئے گا جو اس گوڈاؤن میں جمع ہوا ہے۔ اس لیے ماں باپ کو چاہیے اپنے بچوں کے سامنے خوب جی بھر کے پیار کرے، اچھی اچھی باتیں کرے۔ کب؟ 1 سے لے کے 10 سال تک، اور 10 سے لے کے 20 تک یہ سیکنڈ پیریڈ ہے جس پیریڈ میں اپنے بچوں کو خوب کام کروائے، رگڑ دے بچوں کی زندگی۔ پانی لاؤ، فقیر کو دو، اسکول جاؤ، ٹیوشن جاؤ، کوچنگ سینٹر جاؤ، دسترخوان بچھاؤ، کھانا لاؤ، بازار جاؤ، سبزی لاؤ، سائیکل لے کے جاؤ، کرکٹ کھیل کے آؤ تاکہ ہڈی مضبوط ہوگی، اور پھر فوراً 6 بجے آ جاؤ۔ 6:10 پہ تم کیوں آئے؟ یعنی ایک ایک منٹ کی خبر بچے کے لیے۔ یہ عمر ہے بچوں کے بگڑنے کا، یہ عمر ہے بچوں کے سنورنے کا۔ یعنی بچے کو غلام بنا دے، اس کو رگڑ دے، روند دے، اتنا کام کروائیں کہ بالکل بجلی کی طرح اس کی پرسنالٹی ہو جائے، اس قدر اس کو رگڑ دے۔ رات کے 10 بجے سویا ہو یا 2 بجے سویا ہو، فجر کے ٹائم میں اس کو اٹھائیں، چلو مسجد چلو۔ وہ ماں بولے سر میں درد ہے، چھوڑ دیا، کچھ نہیں، اٹھو جلدی اٹھو، اٹھو نماز پڑھنے چلو، یعنی فجر میں اٹھ جانا ہے۔ پھر اسکول جاؤ، 5 گھنٹے کے بعد اسکول سے آؤ، پھر چلو ظہر میں جاؤ، ظہر کی نماز پڑھ کر فوراً کتاب لے کے بیٹھ جاؤ۔ بس کھانا کھاتے وقت رولانا، پیار کرنا ہے، اس کے بعد اس کو خوب کھٹانا ہے، کام لینا ہے، تاکہ یہ کوڑھی نہ بن جائے، یہ سست نہ بن جائے، یہ غافل کاہل نہ بن جائے۔ جیسے ہمارے مدرسے کی کچھ بچے ہوتے ہیں، ان کو اگر ہم نہیں ڈانٹ ڈپٹ کریں، وہ لنگی پہن کے وہ سوئے گا، اسی لنگی کو پہن کے نماز پڑھنے جائے گا، اسی لنگی کو پہن کر کے کلاس میں جا کے بیٹھ جائے گا۔ اگر اس کو زیادہ ڈانٹ ڈپٹ نہ کریں تو جس کمرے میں جہاں کھائے گا اسی کمرے میں پھینک ڈالے گا، اگر موقع ملے وہیں گٹکا کھا کے تھوکے گا، موقع ملے وہیں پیشاب بھی کر دے گا، موقع ملے وہیں پخانہ بھی کر دے گا۔ یعنی اس قدر سست کاہل۔ اسکول کے بچوں کو جا کے دیکھیں، کھیل کا لباس الگ، رات میں سونے کا لباس الگ، کلاس روم کا لباس الگ، اور پھر ایکسٹرا ٹائم ٹیوشن کا لباس الگ۔ ایک دن میں 4 کپڑے اس کو پہنوایا جاتا ہے، اگرچہ اس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ایکٹیو بنانے کے لیے، اس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے، سستی سے بچانے کے لیے، لیزی پن سے بچانے کے لیے یہ کام کروایا جاتا ہے۔ آقا علیہ السلام نے حسنین کریمین کی وہ شخصیت سازی کی ہے، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کیا ہے کہ ہمیشہ اس پر نظر رکھتے تھے، اور جب نماز پڑھنے جاتے کہتے فاطمہ حسین کو مت رلاؤ، ان کے رونے سے مجھ کو تکلیف ہوتی ہے۔ جب جماعت کا خطبہ دے رہے ہیں، دونوں بچے لڑکتے ہوئے اپنے گھر سے آ رہے ہیں، ادھر مسجد نبوی ہے، بازو میں آپ کا حجرہ ہے، اسی کے بازو میں فاطمہ الزہرا کا حجرہ تھا، تو اب وہاں بازو میں حجرہ ہے، اب وہاں حسین روتے ہیں، سرکار کو یہاں تکلیف ہوتی ہے۔ اب جب ممبر پہ خطبہ دے رہے تھے، حسین اپنے کمرے سے نکلے اور لڑکتے ہوئے گرتے ہوئے سرکار کی طرف بڑھنے لگے۔ حضور خطبہ جمعہ دے رہے تھے، وہ خطبہ جمعہ چھوڑ کر نیچے اترے، ان دونوں کو بازو میں لیا اور کھڑے ہو کے خطبہ دینے لگے، اور یہ کہنے لگے سچ اولاد فتنہ ہے، میرا ان کا لڑکھڑانا مجھ سے دیکھا نہیں گیا، اور میں ممبر سے نیچے اتر کر اس کو میں نے اپنے بازو میں لے لیا۔ واقعی اولاد فتنہ ہے، کیا مطلب؟ اولاد آزمائش ہے، اولاد آزمائش ہے۔ حضور نے حسین کو گود میں لے کے خطبہ دیا۔ جو ماں اپنے بچوں کو گود میں لے کے گانا سنے گی، اس کا بچہ تو گانا سننے والا ہوگا۔ جو باپ اپنے بچے کو لے کے گیم کھیلے گا، اس کا بچہ تو بہت بڑا ایکسپرٹ ان گیم ہو جائے گا۔ لیکن جو باپ اپنے بچوں کو لے کے قرآن پڑھے گا، جو باپ اپنے بچوں کو لے کے قرآن پڑھے گا، جو نانا اپنے نواسے کو لے کے خطبہ دے گا، جو بچہ ماں کو تلاوت کرتا ہوا دیکھے گا کہ رات بھر ایک سجدے میں سحر ہو رہی ہے، باپ دن بھر 50 کg کی تلوار اٹھا کے جہاد کر رہا ہے، اب کیلکولیٹر لے کے ناپنے مت لگیے گا کہ 50 kg کی تلوار تھی یا 5 kg کی تلوار تھی یا 40 kg کی تلوار تھی، وہ کیلکولیٹر لے کے ناپیے گا مت۔ میں نے 50 kg کا مطلب کہا، ایک وزنی، ایک بھاری بھرکم تلوار لے کر مولا علی جہاد کرتے تھے، وہ جہاد کرتے تھے، اور تلوار میدان جنگ میں جب علی جاتے تھے تو اعلیٰ حضرت کی زبانی سنیے۔ جو لوگ اعلیٰ حضرت پر الزام لگاتے ہیں
बदतमीज वो क्या जाने आला हजरत किसका नाम है। आला हजरत का मर्तबा तो क़यामत के दिन पता चलेगा, लेकिन इस दुनिया में ये मर्तबा है कि ऑक्सफोर्ड में रजा, कैम्ब्रिज में रजा, हॉलैंड में रजा, ऑस्ट्रेलिया में रजा, हिंदुस्तान के सारे स्टेट्स में रजा, यूनिवर्सिटी में रजा, मेंबर पे रजा, मेहराब पे रजा, मस्जिद में रजा, करोड़ों नाम है जिसके नाम के साथ लफ्ज़ रजा। रजा ने इस कदर दीन का काम किया कि ना ठीक से खाया, ना ठीक से सोया, ना ठीक से रिश्तेदारों के घर गए, सिर्फ पढ़ा लिखा मजहब इस्लाम पे होने वाले हमलों का जवाब दिया। तो अल्लाह ने वो मर्तबा दिया कि तू जिया मेरे लिए। अब रजा को बरेली के सौदागरान से अल्लाह ने उठाया और शोहरत के उस आसमान पे पहुंचा दिया कि हर तरफ रजा रजा, वादी रजा की कोहे हिमालय रजा का है, जिस समत देखिए वो इलाका रजा। वाह नारे तकबीर, ये मर्तबा, रिसालत, ये शोहरत खिदमत से मिलती है, ये शोहरत खिदमत से मिलती है। आला हजरत का सलाम मैंने अपने कानों से मदीना शरीफ में सुना, मैंने अपने कानों से तवाफ़े काबा करते हुए मैंने लोगों को देखा। बगदाद मुअल्ला में 1000 मनक़बतें गौसे पाक की शान में जितने लोगों ने लिखी हैं, 2 3 4 5 6 10 लोग उनकी मनक़बत पढ़ते होंगे, मगर जो रज़ा ने मनक़बत लिखी है, वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा। ये मनक़बत क्या पाकिस्तानी, क्या हिंदुस्तानी, क्या बांग्लादेशी, हजारों की जबान पे वही मनक़बत है जो रज़ा की लिखी हुई है। पता ये चला रज़ा का कलाम मुस्तफा की बारगाह में भी मकबूल है, गौसे आजम की बारगाह में भी मकबूल है। आशिक रसूल को दीन की खिदमतों का इनाम अल्लाह ने अता फरमाया है। अब जरा गौर से सुनिए, बहुत सारे लोग तरह तरह की बातें करते हैं। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट। हजरत इमाम हसन ने अपनी माँ को देखा था, 5 वक्त की नमाज पढ़ती हैं, इशा की नमाज के बाद नफल के लिए जब खड़ी होती हैं, एक ही रकात में सुबह हो जाती है। किसने? हुसैन ने देखा था। इमाम हसन ने अपनी माँ को देखा था, अपने बाप को देखा था कि बाप मेरे दिन भर जिहाद में रहते हैं, रात भर सजदे में रहते हैं, सुबह जब फजर के लिए जाते हैं तो मोहल्ले के सारे लोगों को फजर के लिए उठा के ऐलान करते हुए चले जाते हैं। ये दर्द था कि सारे लोग नमाजी बन जाए, सारे लोग नेक बन जाए। नबी के घर वालों के बारे में जो आया है, हुजूर ने फरमाया है, इन्नी तरक्तु फीकुम अमरैन, मैं तेरे दरमियान 2 चीजें छोड़ के जा रहा हूं, एक कुरान करीम और एक मेरी इतरत अहले बैत, यानी मेरे घर वाले। क्या मतलब? अगर तुम इसको मजबूती से पकड़े रहोगे तो राह रास्त पे रहोगे, अगर तुमने छोड़ दिया तो तुम गुमराह हो जाओगे। इन दोनों को मजबूती से पकड़े रहना। क्यों पकड़े रहना? कुरान थ्योरी है, अहले बैत अथार सब्र करके उस थ्योरी को प्रैक्टिकल में अमल करके दिखला दिया। कुरान ने क्या कहा? इस्ताईनु बिस्सब्र वस्सलाह, नमाज और सब्र से मदद मांगो। इमाम हुसैन ने नमाज पढ़ के दुनिया वालों को बता दिया कि नमाज कैसे पढ़ी जाती है। 5 वक्त की नमाज के अलावा कई 100 रकात नमाज रोजाना इमाम हसन इमाम हुसैन नफल पढ़ते थे। 55 साल की जिंदगी में 25 हज पैदल मदीना से अरफात चल के इमाम हुसैन ने किया। 25 हज दोनों भाइयों ने किया, 25 हज। हम लोग तो एयर कंडीशन खेमा है मिना में, एयर कंडीशन अरफात में भले ही नहीं है, मगर वहां भी खेमों में है, बाहर तो एयर कंडीशन नहीं है, मगर पानी की फुहार पड़ती रहती है। इस कदर एसी एयर कंडीशन, बस एयर कंडीशन, सफा मरवा के बीच की सारी जगह फुल्ली एयर कंडीशन। मताफ में अगरचे खुला आसमान है, लेकिन मस्जिद हराम से बिल्कुल एसी की ठंडी हवा का झोंका आता है। सारे तवाफ करने वाले मस्त रहते हैं चिलचिलाती धूप में, मगर जमीन ठंडी है और चारों तरफ से ठंडी हवा आ रही है। उसके बावजूद अगर 2 हज कर लें तो तीसरे हज करने की ताकत नहीं होती है, 4 कर लें तो 5वीं बार जाने की हिम्मत नहीं होती। चलो फर्ज अदा हो गया, अब क्या जाए, और 2-4 नफल कर लिया, अब क्या जाए। मगर 1400-1300 साल पहले न संगलाख रास्ता, न एयर कंडीशन है, न सड़कें हैं, बस पहाड़ पे चढ़ना है, वहां से नीचे उतरना है, कटीली राहों से जाना है, पत्थर कांटे, फिर दूसरे पहाड़ पे चढ़ना है, फिर नीचे उतरना है। 400 किलोमीटर दूर पांव जख्मी हो जाते थे। मगर इमाम हुसैन और हसन दोनों भाइयों की पर्सनैलिटी ऐसी डेवलपमेंट हुई, नेकियों के लिए हरीस,
नेकी में सबसे आगे बढ़ने वाला, नमाजी नंबर 1, सखी नंबर 1, हाजी नंबर 1, 25 हज पैदल किया। आला किस्म का घोड़ा मौजूद रहता था। ऐसा नहीं कि घोड़ा नहीं था तो पैदल न चलते तो क्या करते, नहीं, आला किस्म के घोड़े मौजूद हैं जो उसे जल्दी से पहुंचा दें अरफात, लेकिन पैदल चलते थे। क्यों? नाना जान की हदीस याद थी, हुजूर ने कहा था जिसका पांव दीन की राहों में गर्द आलूद हो जाता है, जहां जहां तक गर्द जाती है, धूल जाती है, वहां वहां तक जहन्नम की आग हराम हो जाती है। मस्जिद जाइए पांव में धूल लगे, मदरसा जाइए पांव में धूल लगे, जलसा में आइए पांव में धूल लगे, खुदा की राह में पांव में धूल लगने दीजिए, सजदे की जगह में धूल रहने दीजिए। जब तक पेशानी पे धूल रहेगी सवाब मिलता रहेगा। वजू के करने के बाद पूरा रगड़ के तौलिया से साफ मत कीजिए, जब तक हाथ तर रहेंगे, चेहरा तर रहेगा, अज्र मिलता रहेगा। पांव में धूल लगे रहने दीजिए, जब तक वह धूल रहेगी सवाब मिलता रहेगा। इस कदर सवाब हासिल करने का शौकीन कि घोड़ा रहने के बावजूद पैदल चल के जाते अरफात। 25 हज, हाजी नंबर 1, नमाजी नंबर 1, मुजाहिद नंबर 1। ऐसा बेटा कैसे पैदा हो गया जो हज करता जा रहा है, थक नहीं रहा है, सजदा करता जा रहा है, थक नहीं रहा है, अपना 3 दिन फाका करके भूखा रह के गरीब मिस्किन यतीम को खिला रहा है, कोई चेहरे पे मलाल नहीं है। ऐसा बेटा दुनिया को किस बाप ने दिया, किस माँ ने दिया? हमारा बेटा 2 बार बोले बाजार से सामान लाओ, आंख दिखाता है। तीसरी बार कहें तो बोलता नहीं जाएंगे, आप ही जाइए। चौथी बार कहें तो घर से भाग जाता है। मेरा बेटा अपनी बात मुझ पर प्रेशर बनवा के मुझसे मनवाना चाहता है। अब्बू मैं पढ़ने गया था कोटा, वहां एक लड़की बड़ी खूबसूरत मेरे क्लास की थी, दिल उसको दे दिया। अब्बू मेरी बात मान लीजिए, मम्मी बाप से मेरी बातें मनवा दो ताकि उसी लड़की से ब्याह करना है। यानी भेजा था डॉक्टर की बनने की तैयारी करने के लिए, MBBS की तैयारी करने के लिए। वहां जाके एक लड़की का आशिक बन के चला आया। उसको DM बनने भेजा था, आशिक बन के चला आया। SP बनने भेजा था, आशिक बन के चला आया। उनको भेजा था कि बैरिस्टर बनना। एक बैरिस्टर हमारा है हिंदुस्तान में जो सारे पार्लियामेंट को हड़काए रहता है, गृह मंत्री जिसकी अंग्रेजी सुन के दंग रहता है, प्रधानमंत्री जिसकी बोली सुनने के बाद दंग रहता है। इसलिए हमारे लोगों ने कहा बेटा बैरिस्टर बन। एक हड़काए हुआ है, अगर 50 बैरिस्टर पार्लियामेंट पहुंच जाए तो हमारे खिलाफ न कोई प्लान बना पाएगा, न कोई बुरी निगाह उठा के देख पाएगा। अपने बच्चों को बैरिस्टर बनाओ, अपने बच्चों को लॉयर बनाओ, अपने बच्चों को जज बनाओ। नेतागिरी मत करो, दूसरों का तलवार चाटने वाला मत बनाओ। इलेक्शन होने वाला है, देख लो कि ऑनेस्ट ईमानदार है, जाओ वोटिंग कर दो, बस खेल खत्म। कौन है, किस पार्टी का है, क्या है, नहीं है, अपने क्षेत्र का भला जिससे हो और अपने मुल्क में अपनी मिल्लत का भला जिससे होता हो। भला तो कोई करेगा नहीं, मगर फिर भी जो दुश्मन है, जो छोटा दुश्मन है, ये बड़े दुश्मन से ज्यादा बेहतर है, इसी को तरजीह देना है। यानी उसको वोट दिया, बाकी सारा टाइम पढ़ने में, लिखने में। जिस तरह से हिंदुस्तान का वजीर आजम हिंदुस्तान के बड़े उद्योगपति की बीवी के सामने हाथ जोड़ के खड़ा रहता है, पैसा बोलता है, वह उसके सामने चरण छूता है। पूरे भारत 140 करोड़ का राजा, वो राजा जाके एक बिजनेसमैन की बीवी के सामने ऐसे हाथ झुका था और साहब उसका चरण छूता है। वहां जाने के बाद बड़े बड़े पैसे वालों के, आखिर ये क्या चीज है? पैसा बोलता है। तो तुम पैसा कमाओ, मालदार बनो, फैक्ट्री दो, दौलतमंद बनो और नमाजी बनो, ताकि मरने के बाद जन्नत भी बाकी रहे और दुनिया में खुशहाली भी तेरे पास रहे। यह पैगाम कुरान देता है कि रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना, इस दुनिया में भी अच्छाई अता फरमा, मरने के बाद भी अच्छाई अता फरमा। तो जिस तरह खेत दुकान जाए बगैर बिजनेस नहीं बढ़ता, उसी तरह मस्जिद गए बगैर भी जन्नत नहीं मिलती है। तो दुनिया में आंख खोल के जीना होगा। अपने बच्चों को पॉलिटिकल लीडर मत बनाइए, बैरिस्टर बनाइए। जमीन बेच दीजिए, मकान बेच दीजिए, जो कुछ जेवर है बीवी का सब बेच दीजिए, मगर अपने बच्चों को जज बनाइए, अपने बच्चों को बैरिस्टर बनाइए, अपने बच्चों को लॉयर बनाइए, अपने बच्चों को बैंक का प्रोबेशनरी ऑफिसर बनाइए। आधा घंटा दिन सिखाइए, बाकी 5-6 लेके 10 घंटे तक उसको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पढ़ाइए, ताकि हमारा बच्चा DM बने। अगर DM बन गया तो जिस तरह हमारे मुख्यमंत्री बिहार के हैं, अगर नवंबर में हार गए तो सीधे हरमौत चले जाएंगे, अपने मकान चले जाएंगे। अगर उत्तर प्रदेश का पंडित जी हार गया तो सीधे गोरखपुर के
गोरखनाथ मंदिर चले जाएंगे, झाल बजाएंगे। अगर हमारा प्रधानमंत्री हार गया तो सीधे पवेलियन गुजरात चले जाएंगे। लेकिन अगर मेरा बेटा डीएम बन गया और वो पटना का डीएम बन गया तो पटना का डीएम, सीतामढ़ी का डीएम, पूर्णिया का डीएम जब भी रहेगा 60 साल तक एक डिस्ट्रिक्ट का मालिक बन के रहेगा। ऐसा नहीं कि 4 साल इलेक्शन जीता तो रहा कुर्सी पे, उसके बाद भागा तो चला गया कुर्सी से हाथ धो बैठा। नहीं, डीएम रहिए 50-60 साल तक डिस्ट्रिक्ट का मालिक रहिए, बच्चे को डीएम बनाइए, खूब तिजारत में आगे बढ़िए, बड़ा बड़ा काम कीजिए, तिजारत में मेहनतें कीजिए, माल लगाइए, शादी बियाह घर मकान दुकान में ज्यादा पैसे मत लगाइए, वरना खिला देंगे 40 आइटम की बिरयानी और साहब मिठाई, 1 सेकंड के बाद नजर आपके सामने से जहां हटी, नजर मिली, वाह अहमद भाई क्या जबरदस्त खाना आपने खिलाया है, पूरे सीतामढ़ी में कोई नहीं खिलाया है। लेकिन 1 सेकंड के बाद जहां नजर हटी, हराम का माल था, लूट के लाया था, कूट के खिला रहा है, 1 सेकंड में हरामखोर बना देता है। तो उसकी खुशी के लिए आप अल्लाह को नाराज कीजिएगा, उसकी खुशी के लिए आप फजूल खर्ची कीजिएगा, उसको खुश करने के लिए शैतान का भाई आप बन जाइएगा। अल्लाह कहता है वला तुबस्सिर तबसीरा फाइनल मुबस्सिरीन कानू इख्वान शयातीन, यानी फजूल खर्ची मत कर, फजूल खर्ची करने वाला शैतान का भाई है। शादी ब्याह में नॉर्मल, अकीका खतना में नॉर्मल, ये पिंडाल ये सब कुछ छोड़िए। मस्जिद में मुस्तफा ने अपनी बेटी फातिमा की शादी मस्जिद में करवा दी, आप गुलाम हुसैन हैं तो आप सरकार की इस शादी की नकल कीजिए, अब शादी मस्जिदों में करने को फरोग दीजिए, ताकि लाखों रुपए जो आप डेकोरेशन के पीछे खर्च होते हैं वो बचें। जब वो बचेंगे बच्चों की तालीम के पीछे खर्च होगा, वो पैसे बचेंगे तो सब मस्जिदों मदरसा की तामीर के पीछे पैसे लगेंगे। अक्ल को ज़ाइल मत कीजिए, बल्कि नॉर्मल रहिए, सिंपल रहिए, सोच हाई रखिए, तब पता चलेगा। आज मेरा बच्चा आंख दिखाने वाला, मेरा बच्चा जोकर, मेरा बच्चा मुझको मार के या मेरे मरने की तमन्ना करती है, या मरे के जल्दी से बक्स में जो 2-4 लाख 10 लाख रुपया है उसको हम हड़प लें, ये मरेगा तब 1 करोड़ रुपए LIC की मैच्योरिटी वाली मिलेगी तब हम ले लेंगे। ये हम पैदा करते हैं बच्चे को छुछंदर, बंदर, बदतमीज, बेहुदा, नाकारा, नालायक, फिल्म एक्टर का गुलाम हम पैदा करते हैं। क्यों? इसलिए कि हम 24 घंटे चलाते हैं मोबाइल, और बच्चों के सामने हम चलाएं 4 घंटा, बच्चा चलाएगा 8 घंटा। मेरी माँ मोबाइल चलाती है, अब बच्चा गोद में दूध पी रहा है, वो भूखा है कि मर रहा है कि चिल्ला रहा है, ये मुस्कुरा मुस्कुरा के हाथ सारे हिला हिला के मोबाइल देख रही है। जाहिर सी बात है जो बच्चा देखेगा मेरी माँ मोबाइल चला रही है, और जो बच्चा देखेगा कि मेरा बाप मोबाइल 4-5 घंटे चला रहा है, जरूरी नहीं मोबाइल तो हम लोग भी चलाते हैं, लेकिन हवाई जहाज का टिकट देखते हैं, हम लोग भी चलाते हैं, उसमें कोई जरूरी बात हुई तो देखते हैं, वरना कई घंटे तक मोबाइल पड़ा है घर में। असर पढ़ने मस्जिद गए, वहां से मगरिब पढ़ के लौट के आते हैं, इस बीच में मोबाइल पड़ा रहा घर में, कोई मलाल नहीं है, कोई उसके लिए ज्यादा लालायित नहीं है। ये 80 साल का बूढ़ा फजर की नमाज पढ़ने गया है, 10 मिनट में लौट के आएगा, फिर भी घंटी वहां मस्जिद में वजू खाने में टन चल रहा है, वहां नमाज के हालत में टन क्या मतलब है? इतना मोबाइल के रसिया बन गए। जब हमारे बुढ़े का ये आलम है, नौजवान का क्या आलम होगा? माँ का कैरेक्टर बच्चों पे असर अंदाज होता है, बाप का किरदार बच्चों की गुट्टी गुट्टी में पिलता है। जब बाप हो मोबाइल चालक, जब बाप हो गुटखाखोर, जब बाप हो बेनमाजी, जब बाप हो 3-3 घंटे सिनेमा हॉल में सिनेमा देखने वाला, उनके बच्चे का आवारा होना तय है, उनके बच्चों का माँ बाप का गुस्ताख होना तय है, उनके बच्चों का लड़कियों का आशिक होना तय है, उनके बच्चों का काम चोर होना तय है। लेकिन जिसका बाप एक्टिव हो, जिसका बाप नमाजी हो, जिसका बाप मेहनती हो, जिसका बाप शरीफ तबा हो, जिसकी माँ करीमुन नफ्स हो, उनके बच्चों का नेक बनना भी तय है। तो करबला में ढोल नहीं मिलता, डीजे नहीं मिलता, ये पैगाम मिलता है। माँ थी फातिमा, 5 नमाज पढ़ने के बाद नफल के लिए खड़ी होती, इशा के बाद फजर एक सजदे में सहर हो जाती थी। बाप ऐसा लाजवाब, दिन भर जिहाद, रात भर सजदा, कोई तीर खींच ले पता तक न चले, इस कदर नमाज में महव हो जाता था। जब माँ लाजवाब, जब बाप लाजवाब, अली लाजवाब, फातिमा लाजवाब, तो अल्लाह ने बेटा कैसा दे दिया? खून से तारीख रचने वाला हसन अता फरमाया, इमाम हुसैन अता फरमाया। माँ थी फातिमा ज़हरा, तब बेटा हसन और हुसैन पैदा हुआ। बाप थे मौला अली, तब बेटा हसन और हुसैन पैदा हुआ। अखलाक मंद
नंबर 1 के अपने लिए सूखी रोटी, कोई इतिहास से मेहमान चल के आया, अनवाओ अक़साम के खाने दस्तरखान पे, आप भी इसी कैरेक्टर को अपने घर में जगह दीजिए। अपना खाइए तो सिर्फ सत्तू खाने की आदत डालिए, सुबह के वक्त में नाश्ता में गैस्ट्रिक की बीमारी नहीं होगी। मुझको लोग डॉक्टर भी कहते हैं ना, डॉक्टर का मतलब हम वो डॉक्टर नहीं जो MBBS हम किए हैं, हम डॉक्टर हैं रिसर्चर डॉक्टर, तहकीक करने वाला डॉक्टर, समाज की जो रूहानी बीमारी का इलाज करने वाला डॉक्टर। और फिर हमें मेडिकल की भी जानकारी है, बहुत जानकारी है। अमेरिका की एक औरत कहती है मुसलमान औरतों को फेयर एंड लवली लगाने की कोई जरूरत नहीं है, उसको लेकमी लगाने की कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ मुसलमान औरतों को जो उसके पैगंबर ने कहा है 5 टाइम नमाज पढ़ना, नमाज से पहले वजू करना, कोई ब्यूटी पार्लर में फेस वॉश के अलावा कोई काम नहीं होता। चेहरा में पानी लगाना है, पोंछना है, फिर लपेटना है, फिर पानी डालना है, पोंछना है, फिर लपेटना है। 1 घंटे तक लपेटती रही, पैसा लाओ 1600-1200 रुपए, आ जाओ। फिर जब वो घर गई, सोई, सुबह उठी तो सारा मेकअप उसका बिगड़ गया है। क्या होता वहां? चेहरे को वॉश करना, खुश्क लोशन लगाना। अमेरिका की मिसेज लेडी बीचर कहती है मुसलमान औरतों को कोई ब्यूटी पार्लर जाने की और ज्यादा लोशन लगाने की जरूरत नहीं है, वह सिर्फ हर नमाज से पहले वजू करें और नमाज में सजदा थोड़ा लंबा कर दें, चूंकि हार्ट ही ब्लड सर्कुलेट करता है, इनपुट करता है, आउटपुट करता है, इनपुट करता है। ये हार्ट हालत सजदा में ये हार्ट ऊपर रहता है, फुल मिकदार में ब्लड चेहरे की सारी रगों में पहुंचाता है। सजदा लंबा करें, सलाम फेरने के बाद आईने में देख लें, चेहरा हसीन हो जाएगा। जो काम 1 लाख के लोशन से ना निकले वह एक लंबा सजदा हुस्न अता कर देगा। औरतों को सुबह सवेरे टहलने की कोई जरूरत नहीं है। हाथ में लाठी लेके रामदेव जी ने बोला अब सारी औरतें हाथ में लाठी लेके सुबह वॉक कर रही है, कोई वॉक करने की जरूरत नहीं है। औरतों का स्ट्रक्चर अलग है, मर्द का ढांचा अलग है। औरतों को अल्लाह ने उसी टाइप का बनाया है, वो ज्यादा भाग दौड़ नहीं भी करें, वो अपने घर में रहें, शौहर को खुशी अता करें, एक अच्छा बच्चा पैदा करें, घर के माहौल से टेंशन को दूर करें। शौहर 10 घंटे कमा के जब बाहर से घर आए, एक मुस्कुराहट देकर सारा गम उसका हल्का कर दें। इस काम के लिए वो पैदा हुई हैं। अगर दोनों छकड़े का 2 बैल है कि एक बैल इधर एक गाय इधर, तो फिर वो करना होगा कि 1 साल मर्द बच्चा देगा और दूसरे साल औरत बच्चा देगी। 1 साल मर्द बाहर काम करेगा, औरत खाना बनाएगी, और दूसरे साल औरत बाहर काम करेगी, मर्द बेचारा सस्पेंस में चाय बनाएगा और साहब वो गोभी काटेगा, आलू काटेगा, गोभी काटेगा, प्याज काटेगा। ये दुनिया के सिस्टम की मुखालिफ। जब ऐसा नहीं हो सकता है तो फिर ये नारा के दोनों बराबर हैं, समान अधिकार दोनों को मिले, कैसे मिलेगा? अल्लाह ने उसका ढांचा अलग बनाया है, इसके ढांचे पे दाढ़ी है, उसके ढांचे पे चिकनाहट है, चूंकि उसके लिए वो जरूरी है। हमारा ढांचा ऐसा, सिर्फ मैं लुंगी पहनूं, नाफ के ऊपर पूरा बदन खुला रहे, किसी में कोई हरकत अल्लाह की कसम पैदा नहीं होगी, ना औरतों में हरकत पैदा होगी, न मर्द में कोई हरकत पैदा होगी, क्योंकि नाफ से लेके पांव तक ये सत्र औरत है। इसके आगे न औरतें देखने के बाद वो उछल कूद के इस पर कुर्बान हो सकती हैं, क्योंकि पोजीशन ऐसा नहीं है। तो मर्द का सत्र औरत ये है, मगर इसके ऊपर औरतों को जो अल्लाह ने स्ट्रक्चर और ढांचा बनाया है, अगर वह मर्द की तरह, अगर वह नेकेड रहे बगैर कपड़े के, तो आज तो रोजाना 50 खबरें अखबार में छपती हैं गैंग रेप की के 10 लुच्चा लफंगा रास्ते में कोचिंग सेंटर से आने वाली जींस टी शर्ट पहन के आने वाली एक लड़की को किडनैप किया और बारी बारी से गोडाउन में मकई के खेत में रेप करता रहा। उसके बाद बेइज्जती से बचने के लिए जबह करके 50 टुकड़ों में उसको काट दिया। अभी 5 दिन पहले मध्य प्रदेश में केस आया कि मेडिकल कॉलेज में पढ़ने वाला मुसलमान की बेटी, हिंदू का लड़का, ये दोनों आपस में करते करते प्यार करने लगे। प्यार करा, शादी कर ली, इस्लाम छोड़ा। मौलाना की बात होगा, कौन मौलाना, क्या मौलाना? ये मौलाना हमें तकियानूसी बना देगा, ये मौलाना हमें पर्दे का कानून देकर के तरक्की की राह से रोक देगा, ये मौलाना पुराना मौलाना 1000 साल पहले का कानून बताता है, मौलाना के मुखालफत करो, ये मौलाना की बात नहीं मानी जाएगी। ये डेवलपमेंट तरक्की का जमाना है। आप जो चाहे पहने, हम जो चाहे पहनेंगे, हम आप जैसे चाहे रहे, हम भी जैसे चाहेंगे रहेंगे। यानी ये बकवास करके आज हालात पैदा हो गए कि सारे अखबारात किडनैपिंग से भरे हुए हैं, रेप और कत्ल से भरे हुए हैं।
مسلمان کی لڑکی مولانا کی بات کو بوجھ سمجھنے والی، ماڈرن خاندان، مالدار خاندان میں پیدا ہونے والی، کون مولانا، کیسا مولانا، کون تقریر، نہیں، آزادی، پیار ہی زندگی ہے، پیار، لو از لائف، پیار ہی زندگی ہے۔ پیار کرا، شادی کری، 5-6 مہینے تک لڑکا اپنے پاس رکھا، اس کی عزت آبرو کو نچوڑ کے اتنے ٹکڑے کر ڈالے کہ قیمہ بنا کے سارے ٹکڑے کتوں کو کھلا دیا۔ 1 سال کے اندر کم سے کم 10 کیس تو میں اتنا جانتا ہوں، جس کو ہندو لڑکوں سے محبت کرنے کے بعد اس نے جب تک جوانی تھی اس کو نچوڑا، اس کے بعد کوئی کاٹ کے ڈرم میں ڈال دیا، کوئی کاٹ کے 50 ٹکڑے کر کے 50 جنگل میں ڈال دیا، کوئی قیمہ کر کے کتوں کو کھلا دیا۔ نہیں دیکھا 1 مہینہ پہلے بریلی کے قبرستان میں مسلمانوں نے کوئی جنازے کی نماز تک نہیں پڑھی، زندگی کا مزہ بھی نہیں لے پایا کہ ہم 25 سال تک جوان رہیں گے اور اس سے مزہ لیتے رہیں گے۔ یہاں تو ابھی اپنا دین دھرم چھوڑ کے اس کے ساتھ گئی، کچھ دن کے بعد بیمار پڑی، مر گئی۔ اب یہاں تو لذت یہاں بھی نہیں اٹھا پائی، اب تو خربوں سال کے لیے جہنم کی آگ میں چلی گئی۔ جو مومن مرا ہے اس کے لیے بخشش کا ایک آسرا ہے کہ اللہ تعالیٰ دوسروں کی دعا اور دوسروں کی تلاوت کو دیکھ کر معاف کر دے گا، یا اللہ اپنے فضل سے معاف کر دے گا، یا 1 کروڑ سال آگ میں جلا کے پھر آگ سے نکال کے صاف ستھرا کر کے جنت میں ڈال دے گا، چاہے پہلے دن سے جنت میں ڈالے یا 50 کروڑ سال جہنم میں جلا کے تب وہاں سے نکالے۔ لیکن حالت کفر میں جو مر گیا کوئی مطلب نہیں ہے، اس کا بخشش کا اب کوئی راستہ نہیں ہے۔ تمام دنیا کے ہمالیہ پہاڑ جیسا سونا بھی خیرات کر دے اس کی طرف سے، لا یقبل منہ، اس کی طرف سے وہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ بد عمل تو ہے ہی، کم سے کم اتنا تو کیجئے کہ کم سے کم خوش عقیدہ بن کے دنیا سے جائیے، بد عقیدہ بن کے نہ جائیے، رافضی بن کے نہ جائیے، شیعہ بن کے نہ جائیے، وہابی نجدی بن کے نہ جائیے، بد عمل بن کے جائیے، چلے گا، بخشش ہوگی، گناہ جہنم میں جل کے چھٹکارا ہوگا۔ بد عقیدہ ہو گئے تو کچھ نہیں ہوگا۔ 1 کروڑ بچہ قرآن خوانی کر دے آپ کی طرف سے، 1 کروڑ ختم قرآن، کچھ نہیں ملے گا، وہاں سارا انعام ایمان والوں کے لیے منحصر ہے۔ اس لیے اپنا ایمان بچا کے رکھیے، ہمیشہ اپنی بیٹوں کی گھٹی میں اس ایمان پلا دیجئے۔ ڈاکٹر انجینئر بننے کے شوق میں اسے کافرہ مشرکہ مت بنائیے، اسے جہنمی مت بنائیے۔ اگر وہ ڈاکٹر بھی بن گئی تو 30-40 سال تک کلینک میں بیٹھ کے 50 کروڑ کمائے گی، اس کے بعد مرنے کے بعد تو جانا ہے آخرت میں، پھر تو وہاں خربوں سال وہاں حساب کتاب دینا ہے۔ یہاں تو کمایا ساری زندگی، ہائے ہے پڑھنے کے زمانے میں پریشانی، کوچنگ میں پریشانی، 5 سال MBBS کرنے میں پریشانی، پھر ساری زندگی کلینک میں بیٹھ کر الجھن بھر کر 2-4 پیسے کمایا، تھوڑا سا اچھا کھانا کھایا، اچھا مکان بنایا، مرا خربوں سال کے اس آخرت میں پہنچا جہاں کا 1 دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ وہ باپ اپنی بیٹی کا دشمن ہے جو اس کو دین، ایمان، عقیدہ، نماز، روزے نہ سکھایا ہو، انجینئر ڈاکٹر بننے کے شوق میں دنیا کی راحت میں بھی آگ لگا دیا ہو، اور مرنے کے بعد کے لیے جہنم اس کے لیے پکا بنا دیا ہو۔ عقل مند ہے وہ ماں باپ جو اپنی اولاد کی آخرت کی فکر کرے، دنیا کی بھی فکر کرے، مگر کم زیادہ فکر آخرت کی کرے۔ ماں تھی سیدہ فاطمہ، باپ تھے مولا علی۔ اللہ نے ہسٹری میکر، تاریخ بنانے والا، رچنے والا، اپنا خون بہا کے اسلام بچانے والا زبردست بچہ دنیا کو عطا فرما دیا۔ باپ ماں کا اثر بچوں پہ ہوتا ہے، نانا کا بھی اثر بچوں پہ ہوتا ہے۔ اب ذرا غور سے سنیے، اس اثر کا فائدہ کب ہوگا؟ بس مختصر میں اس طرح کی باتیں سنتے رہیں تو 10 گھنٹے 15 گھنٹے سنتے رہیں گے، تو پھر شہادت کے ایک ہر پہلو سے اور ہر چیپٹر سے زندگی سنوارنے والی باتیں ملتی رہیں گی، لمبی تفریح ہو جائے گی، آپ کے لیے بوجھ ہو جائے گی۔ میں اب ان شارٹ جو شخصیت کی ترقی ہوئی اس کا بینیفٹ کیا ہوگا؟ ہم پہلوان ہیں، آزمائش کب ہوگی؟ جب میدان اکھاڑے میں جائیں گے، جب میدان جنگ میں جائیں گے، ہم صبر کرنے والے ہیں۔ یہ آزمائش کب ہوگی؟ جب مصیبتوں کے بیچ میں گھریں گے، جہاں بہادروں کا سینہ پانی ہو جاتا ہو، اس وقت اگر میں نے صبر کا تاریخ رچ دی تب لوگ کہیں گے واہ، صابر ہو تو ایسا، تحمل کرنے والا ہو تو ایسا۔ طاقت کا پتہ رن میں چلتا ہے، اور شخصیت کا پتہ دشمنوں کے ہجوم میں چلتا ہے،
اور اچھائی کا پتہ تنگ حالی میں چلتا ہے. خوشحالی میں تو سب برگر چومن 10 دوست کو کھلاتا ہے، لیکن اچھا دوست وہ ہے جو مصیبت میں کام آتا ہو. اس دنیا میں اچھے لوگ کہاں ہوتے ہیں؟ تو حسین کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہوئی. اب اس کا اثر کب دکھے گا؟ وہی دکھے گا. آقا علیہ السلام نے ایک اسٹیٹ قائم کی مدینہ میں. اب وہ اسٹیٹ سرکار کے وصال ہونے کے بعد صدیق اکبر نے اس کی لگام تھامی. 2 سال تک رہے. عمر فاروق 10 سال تک سنبھالا. عثمان غنی نے 12 سال تک. حضرت مولا علی نے 6 سال تک. امام حسن نے 6 مہینے تک. اس کے بعد امیر معاویہ باتاج بادشاہ ہو گئے، یعنی 20 سال گورنر، 20 سال بحیثیت حاکم، 40 سال ان کی خدمت ہے. تاریخ کا فرق. کوئی آج امیر معاویہ کو گالی دے کے گمراہ ہو کے جہنمی بن رہا ہے، کوئی امیر معاویہ سے محبت کر کے صحابی رسول سمجھ کر محبت کر کے جنت جانے کا سامان کر رہا ہے. میں نے کہا نا برین نہیں لگائیں گے کہ فلمی اسٹوری کہہ دیا، فلمی کہانی کہہ دیا. منہ نوچ لے اس ظالم کا جو کہتا ہو کہ فلمی اسٹوری کہہ دیا. فلمی اسٹوری واقع کربلا کو کہہ دیا، یا پھر فلمی اسٹوری کی طرح ہنسنے ہنسانے رونے رلانے ایکٹنگ کرنے والے کو کہا. ایکٹنگ اس کے انداز گفتگو کو فلمی کہا گیا ہے، نہ کہ حقیقت میں واقع کربلا کو. واقع کربلا ایک تاریخ ہے، ایک صداقت ہے، ایک ماتمی اسٹول ہے، ایک سنگ میل ہے. اگرچہ اس تاریخ میں بھی بے شمار لوگوں نے نمک مرچیں لگا کے ڈھیر ساری کتابیں لکھ کر کے اس کہانی کا رنگ بدل دیا ہے، اور اس کے باوجود بھلا کرے اللہ اس مصنفین اہل سنت و جماعت کا ان تمام رافضیوں کی موجودگی میں صحیح کتاب، مستند کتاب آج بھی موجود ہے، جس کو پڑھنے کے بعد ایمان تازہ ہوتا ہے، جس کے پڑھنے کے بعد بندہ برائی سے اور غلط راہوں سے بچ جاتا ہے. ورنہ ایسی کتابیں لوگوں نے لکھ ڈالی ہے. ذرا خاک کربلا پڑھ کے دیکھیے، ذرا شہید ابن شہید پڑھ کے دیکھیے. میں تو اوراق غم پڑھ کے تنگ رہ گیا. وہ اوراق غم جس کے بارے میں آگے والے ٹائٹل پیج میں لکھا ہوا ہے، یہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلیفہ ہیں، اس نے اس کتاب کی تالیف کی ہے. اندر میں جب دیکھا ایک واقعہ دیکھ کے میں دنگ رہ گیا. اس میں یہ واقعہ یہ لکھا تھا کہ جس دن یزید بادشاہ بنا، اس دن امام حسین یزید کے گھر میں موجود تھے. اور جب دیکھا کہ پہلے بڑی چاہت اور عزت سے رکھ رہے تھے، اور دیکھا کہ آج من مٹاؤ ہے، کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، نہ کھانے کو پوچھ رہا ہے، تب وہ لوگ سمجھ گئے کہ معاملہ خراب ہو گیا ہے. تب وہ لوگ وہاں سے کوفہ سے چلے اور مدینہ پہنچ گئے. کیسی باتیں کیا سناؤ، کیسی کہانیاں لوگوں نے گڑھ دی ہیں. سچی کہانی وہی ہے جو قرآن حدیث سے مطابقت رکھتی ہے، اور جس میں نمک مرچ لگا کے لوگوں نے اس کو صاحب اس کی اصل شکل ہی بدل دیا ہے. برا ہو اس کا، جیسے اس رافضی ماتم کرنے والوں کا، رافضی صاحب سینہ کوبی کرنے والوں کا، کالا کپڑے پہننے والوں کا، اسلام کا نماز روزہ حج زکات جہاد سب چھوڑ کر ماتم کی کہانی اسلام کو بنا دینے والے کا، جس نے ماتم کی کہانی بنا کے رکھ دیا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے، حسین کی کہانی نور حاصل کرنے کی کہانی ہے. اب ذرا غور سے سنیے. امیر معاویہ صحابی رسول ہیں. امیر معاویہ کا بیٹا یزید اہل بیت کا قاتل ہو گیا. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ باپ جنتی ہوتا ہے، بیٹا جہنمی ہوتا ہے. باپ پیغمبر ہیں نوح علیہ السلام، ان کا بیٹا کافر کا کافر رہا. نبی ہیں، رسول ہیں، بڑے اولو العزم بڑے رسول ہیں. کہا بیٹا کلمہ پڑھ لے، کشتی میں سوار ہو جا. بولا نہیں کلمہ نہیں پڑھ. صحابی الی جبل یعصمونی، میں کسی پہاڑ کی پناہ لے لوں گا، پہاڑ مجھ کو بچا دے گا اس سیلاب طوفان سے. جناب نوح علیہ السلام کہتے رہے کہ آج کوئی نہیں بچائے گا، کلمہ پڑھو، کشتی میں سوار ہو جاؤ، بچ جاؤ گے. رسول کا بیٹا، بڑے نبی کا بیٹا کافر کا کافر رہا، کلمہ نہیں پڑھا. جب نبی کا بیٹا کافر کا کافر رہا تو ایک صحابی کا بیٹا اگر فاسق اہل بیت کا قاتل ہو گیا تو تعجب کی کیا بات ہے؟ برین رہے گا تب نا. یہاں تو برین تو کسی اندھے کو دے بیٹھا. سرکار اعلیٰ حضرت کی تاج الشریعت کی زبان میں اس کو کیا کہیں گے جو اپنا دین دھرم کفہ کو دے بیٹھا ہو؟ اس کو کیا معلوم کہ وائٹنس کیا ہے، سفیدی کیا ہے؟ برین سے کام لیجیے، اخیر وقت تک غور و فکر کرتے رہیے. اس کے بعد یہاں موجود ہے نا، بریلی موجود ہے، اشرفیہ موجود ہے. میں نے کہا تھا پچھلے سال اگر میں نے کوئی غلط جملہ بولا ہے تو تم کیا کرے گا؟ لاٹھی لے کے مارے گا؟ نہیں، بلکہ یہی کہہ سکتا ہے کہ تم ہم پر حکم لگا سکتا ہے. تو اس کے لیے بریلی موجود ہے، اشرفیہ موجود ہے. جو باتیں میں بولا ہوں اس جملے کو فتوی کی زبان میں نوٹ کرو اور اپنے مرکز میں چلے جاؤ. مرکز والا اگر اس کے خلاف کوئی حکم لگائے گا تو پورے ہندوستان میں جس چوراہے پہ
مجھ کو لے کے جاؤ، میں اس چوراہے پہ توبہ کرنے کو تیار ہوں جہاں تو لے جا، مگر یہ ہمت تو ہے نہیں، یہ طریقہ تو ہے نہیں، یہاں تو چونکہ پیدا ہی ہوا ہے بد عقل پیدا ہوا ہے، فیس بک چلانے والا فیس بک یا پیدا ہوا ہے، یا ڈی ایم کی طرح باتیں کر رہا ہے، چپراسی کے لائق بھی نہیں ہے، جس کی نہ زبان، جس کی نہ سوچ اچھی ہو، بس کچھ بھی وہ گالی بکنا شروع کر دیا۔ میں کہتا ہوں ظالم بدتمیز، جب تمہارے پاس علم نہیں ہے تو تجھ کو اس میٹر میں پڑھنا ہی نہیں چاہیے، جب علم ہے تو علم کی زبان استعمال کر، گالی کی زبان استعمال کیوں کر رہا ہے؟ کیوں گالی کی زبان استعمال کر رہا ہے؟ یہ گالی دینا بتا رہا ہے کہ تو جاہل ہے، الہڑ ہے، نادان ہے، کچھ نہیں جانتا ہے۔ میں تو یہ پوش زبان استعمال کر رہا ہوں، نادان، جاہل، الہڑ، یہ پوش زبان ہے، مگر تم نے جو زبان استعمال کیا ہے وہ تو تجھ کو معلوم ہے، یہ زبان تیری بتاتی ہے کہ تیرے سینے میں کیا ہے اور تیری سوچ میں کیا ہے اور تیری گھٹی میں کیا ہے۔ میں کہتا ہوں جب ہمارے مفتی موجود ہے، دارالافتاء موجود ہے، آپ استفتاء کیجئے کہ فلاں مولانا نے ایسا بولا، شریعت کا کیا حکم ہے، اس کے بعد آپ اس حکم کو ڈال دیجئے حوالے سے۔ اگر یہ اس کو توفیق ملے گی تو توبہ کرے گا، نہیں توفیق ملے گی نہیں توبہ کرے گا، جہنم جائے گا۔ آپ اپنا کام، آپ لاٹھی لے کے کسی کو اے نماز پڑھو، نہیں پڑھے گا تو گردن کاٹ دیں گے، ایسا نہیں ہے۔ ہم نماز کی فضیلت پہ خطاب کریں گے، نماز نہ پڑھنے کی مذمت پہ خطاب کریں گے۔ اب وہ آدمی کا دل سیدھا ہوگا، اللہ ہدایت دے گا تو نماز پڑھے گا۔ ایسا کوئی حکم نہیں کہ مولانا کسی گلے میں چادر ڈال کے اس کو مسجد میں گھسا دے۔ یہ فرض، یہ کام نہ کسی نبی پر تھا، نہ کسی نبی کے غلام عالم پر ہے۔ نبی بھی قرآن پڑھ کے سنا دیتے تھے، لاکھوں میں 2-4 لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے تھے، اور آج یہ کام نبی کے غلام عالم کا ہے۔ اچھے ڈھنگ سے بیان کرتے رہیے، کبھی ڈانٹ کر، کبھی کڑے لفظوں میں، کبھی نرمی کے ساتھ، کبھی قرآن سنا کر، کبھی حدیث سنا کر آپ بتاتے رہیے۔ اللہ چاہے گا انہی ہزاروں میں سے 2-4 کو توفیق دے گا، وہ نیک بنیں گے، انسان بنیں گے۔ ذرا غور سے سنیے، امیر معاویہ کا انتقال ہو گیا، ان کا آوارہ آزاد خیال بیٹا یزید اس سنہاسن، اس تخت پہ بیٹھ گیا۔ اب کتنے اچھے لوگ تھے، سبوں کو سسپینڈ کر دیا، اپنے لچے لفنگے دوستوں کو گورنر کی کرسی پہ بٹھانا شروع کیا، اور ایک آدمی کو بھیجا کہ مدینہ جاؤ، حسین ابن علی، عبداللہ ابن زبیر، عبداللہ ابن عمر، یا 3 بڑے باپ کے بڑے بیٹے ہیں، ان تینوں سے پہلے میری بیعت لے لو، ان کا سمرتھن مجھ کو مل جائے، اگر نہیں تو پھر اسے قتل کر دو۔ ہر فرعون کا یہی مزاج ہوتا ہے، یعنی یہ فرعونی مزاج ہے کہ جب وہ لمبی پاری حکومت کی کھیلنا چاہتا ہے تو جس کو اپنا دشمن سمجھتا ہے یا تو اس کا سپورٹ حاصل کر لیتا ہے کہ اب ہم ان کا سپورٹ ان کو مل گیا، یا اس کو قتل کر کے راستے سے ہٹا دیتا ہے تاکہ وہ ٹوکنے والا نہ رہے۔ نیک لوگوں کا مزاج ہے کہ کوئی ہم کو سمجھانے والا رہے، مگر گندوں کا مزاج ہے کہ کوئی ہم کو سمجھانے والا نہ رہے۔ جیسے کسی مسجد کا متولی کوئی شرابی ہے، امام صاحب نے شراب کی مذمت کی، اس کو تو متلی ہونے لگتی ہے، اس کو تو مار کے بھگانے کا پلان بنانے لگتا ہے، اثر سے پہلے ہی بوریا بستر سمیٹوا کے اس کو مسجد سے نکال دیتا ہے، چونکہ اس کے پاس اتنا ہی پاور ہے، مسجد کا متولی ہے، امام صاحب کو نکال سکتا ہے، بحال کر سکتا ہے۔ اس لیے وہ کہتا ہے کہ قصہ کہانی بولو مولانا، حلال حرام مت بولو۔ اڑیسہ کا ایک مولوی میری تقریریں سن سن کے جمعہ کے دن خطاب کرتا تھا، یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ جائز ہے، یہ ناجائز ہے، یہ فرض ہے، یہ نماز چھوڑنے کی یہ مذمت ہے، فرعون کے ساتھ وہ جہنم جائے گا۔ بے نمازی متولی بولا، اے امام صاحب اگر رہنا ہے تو یہ ساری باتیں مت بولو، آدھا گھنٹہ خطاب کرنا ہے، کوئی کہانی سناؤ نا۔ یہ کیا بولتا ہے کہ یہ حرام ہے، یہ حلال ہے، اس زمانے میں کون سنتا ہے؟ کہا حضرت میں کیا کروں؟ وہ بولتا کوئی کہانی سنا دو، یہ حرام حلال مت سناؤ۔ ہاں جو اندر سے ناپاک سوچ کا مالک ہوتا ہے، اس کو جو میں کہیں گے کہ شراب پینا حرام ہے، اس کو تو متلی آئے گی، وہ اپنی بے عزتی محسوس کرتا ہے، جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا اگر اسی کو کہا گیا وہ سچی توبہ کر کے نیک بن لے۔ مگر بہت کم لوگ ہیں جو سمجھانے کے بعد سمجھتے ہیں، اکثر لوگ اس کو اپنی عزت کے خلاف اس کو ایشو بنا لیتے ہیں، پھر وہ شیطانی کھیل اور تماشا کرنے لگتے ہیں۔ قرآن ہدایت کی کتاب، مصطفیٰ جان رحمت کی احادیث میں ارشادات ہے، فرمان ہے، فرامین ہے، گائیڈ لائنز ہے، میسج ہے۔ قصہ کہانی چٹکلا یہ قرآن کہانی ہے کیا؟ نہیں، کبھی کبھار مسکرانے والی کوئی بات ہو گئی وہ الگ بات ہے، ورنہ اکثر حق حرام کی باتیں ہونی چاہیے۔ اب ذرا غور سے سنیے میری بات، امام حسن کے سامنے جب اس فرعونی سوچ رکھنے والا اپنا قاصد جب بھیجا تو اس وقت
परीक्षा की घड़ी है, आजमाइश की घड़ी है। हुसैन चाहते यजीद की बैअत कर लेते, चलो तुम जानो तुम्हारा काम जाने, तुम जैसे जियो जियो, नमाज छोड़ो, शराब पियो, शिकार करो, तुमको जो करना है करो। हम तो मदीने में हैं, 5 टाइम मस्जिद नबी में पढ़ते हैं, 25 हज हमने कर लिया है। मदीने में सारे लोग मेरा हाथ चूमते हैं, पांव चूमते हैं, मस्जिद नबी में नमाज पढ़ाएंगे। तुम मुझको मदीने का गवर्नर बना दो, 4 लाख महीना मुझको दे दो। यजीद कूद के दे देता, सिर्फ हुसैन का समर्थन मिल जाता। हुसैन जो भी शर्तें रखते, सारी शर्तें यजीद पूरी कर देता। मगर हुसैन ने फैसला क्या लिया? मदीने की बहार को छोड़ने का फैसला, वहां के अच्छे खाने पीने के छोड़ने का फैसला, मदीने पाक के नर्म बिस्तर को छोड़ने का फैसला। क्यों? अगर वो खुद आराम से खा पी लेते, मर जाते, माँ के पहलू में दफन हो जाते। जन्नती नौजवान के सरदार थे, जन्नत में सरदारी तो हाथ से जाती नहीं। मगर आज करोड़ों मुसलमानों का दीन कैसे जिंदा रहता, उनको हौसला कैसे मिलता, उनको हुसैन आज़म की जिंदगी से जो आज स्पिरिट मिल रहा है, ये हौसला कहां से मिलता? सालिम हाकिम के सामने हक बोलने की जुर्रत कहां से मिलती? इसलिए नाना के प्यार का कर्ज चुकाने, नाना की उम्मत को फसाद से बचाने के लिए हुसैन ने डिसीजन ले लिया कि हमें दुनिया नहीं आखिरत चाहिए, हमें आराम नहीं तकलीफ चाहिए। रब की राहों में जो तकलीफ पहुंचे, सारी मुसीबतें मुझको गवारा है। मुझे मालूम है यजीद मुझको, मैं जहां भी छुपूंगा वहां से मुझको ढूंढ के निकाल लेगा। वो चाह करके ये रास्ता कत्ल का, ये भूख का, ये प्यास का, बाल बच्चों की जाहिरी आराम और आसाइश की कुर्बान करने का रास्ता हुसैन ने चुन लिया। और दुनिया वालों को बता दिया कि जब इस तरह का मौका आ जाए कि आखिरत चुने या दुनिया चुने, या आखिरत को ठोकर लगाए या दुनिया को ठोकर मारे, ऐसे वक्त में हुसैन की जिंदगी से नूर हासिल करना, दुनिया को ठोकरा देना, आखिरत को गले लगा लेना, दुनिया के आसाइश को ठोकरा देना और तकलीफ चंद दिनों की बर्दाश्त कर लेना, फिर सदा का आराम तो है। हुसैन ने यह फैसला लिया, डिसीजन लिया, दोनों ऑप्शन में से इस ऑप्शन को चुना। हमें नहीं चाहिए आराम, हमें नहीं चाहिए दस्तबोसी, हमें नहीं चाहिए कदमबोसी, हमें तो मुस्तफा नाना की उम्मत को बचाना है। उस जालिम की आंखों में आंखें डाल के बातें करनी है, उसके सामने हाथ नहीं देना है। गर्दन वो ले ले, तलवार उसके पास मैं दे दूंगा, मगर हाथ नहीं दूंगा। ये जंग असल में हुई है हाथ लेने की। जब इमाम अली मकाम मक्का गए, 150 खुतूत उन लोगों के पहुंच गए। फिर वहां से हुसैन जब करबला पहुंचे तो सामने वही लोग थे जिसने खत लिखा था, कहा ए शवस इब्ने रबई, ये खत तुम्हारा है, तुमने मुझको बुलाया है, यह सिग्नेचर तुम्हारा है। अब ये क्या तमाशा तुमने खड़ा किया है? क्योंकि हुसैन सबको पहचानते थे। क्यों? मौला अली कुफा में रहते थे, खिलाफत उसकी वहां थी, इमाम हुसैन उनके साथ रहते थे, इमाम हसन उनके साथ रहते थे। मैं रहूंगा कुम्मा में, ये कुम्मा में 50 देहात है, क्या हर देहात के नामचीन लोगों को मैं नहीं जानूंगा? ये फला जमींदार है, ये फला नेता है, ये फला गांव का मुख्य आदमी है, ये फला गांव का प्रधान है, ये फला गांव का इमाम है, ये फला गांव का मौलाना है। इमाम हुसैन तो कुफा में रहते थे, इमाम हसन तो कुफा में रहते थे, उनके बाप की खिलाफत थी, वह सबको जानते थे। वो अक्सर लोग रिश्तेदार थे, अक्सर वह लोग थे जो उनके बाप की फौज में शामिल थे, अक्सर लोग वह थे जो इमाम हसन के हाथ पर बैअत करने को तैयार थे, और फिर बाद में इमाम हसन से दगा करने वाले लोग थे, सबको पहचानते थे। हुसैन ने सबसे कहा यह खत तुमने लिखा है, मुझको बुलाया है, मैं आ गया हूं, ये क्या तमाशा तुम लोग कर रहा है? कहा हमने खत नहीं लिखा है, झूठ बोला, बेवफाई की, मेहमान को नाज के साथ बुला करके उसके साथ गद्दारी करने की तारीख कूफा वालों ने लिख दी। हुसैन आजम की जगह कोई दूसरा होता तो कह देता चलो ठीक है हम मान लेते हैं, बज़ाहिर मान लेता, मदीना चले जाते, फिर वहां जबरदस्त फौज की तैयारी करते और ले जाके दमिश्क में यजीद की ईंट से ईंट बचा देते। ये सब तो हो जाता, लेकिन हुसैन को इस काम के लिए तो नहीं बनाया गया था। हुसैन को तो कुर्बानी देकर, शहादत हासिल करके क़यामत तक की इस्लामी तारीख को रंगीन बनाने के लिए पैदा किया गया था। देना था खुद खुदा को शहादत का मर्तबा, यानी हाजी नंबर 1, गाजी नंबर 1, नमाजी नंबर 1, सखी नंबर 1, तो शहीद नंबर 1 भी अल्लाह बनाना चाहता था कि हुसैन शहीद नंबर 1 हो जाए, जो आला दर्जा है। इसलिए कहने वाला कहता है कि देना था खुद खुदा को शहादत का मर्तबा, वरना खुदा न करता हिफाजत हुसैन की,
ورنہ خدا نہ کرتا حفاظت حسین کی. جب اس علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا گیا, جناب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی کربلا سے اللہ اٹھا لیتا, سارے یزیدی ہاتھ ملتے رہ جاتے, مگر نہیں, دینا تھا خود خدا کو شہادت کا مرتبہ, ورنہ خدا نہ کرتا حفاظت حسین کے پاس 3-4 منٹ بس ختم, اس کے بعد بس 3-4 منٹ, ورنہ خدا نہ کرتا حفاظت حسین کی. اب اس کو وہاں بڑے بڑے رستم بھی ہوتے تو سینہ پانی ہو جاتا, مگر حسین اعظم کی جو پرورش, جو تربیت, جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہوئی تھی, اس کے مظاہرے کی گھڑی آ گئی. وہ یزیدی ہاتھ لینا چاہتے تھے. حسین نے کہا کہ نہیں, تم نے مجھ کو بلایا تھا, اب تم مکر گئے, مجھ کو واپس مدینہ جانے دو. کہا نہیں جانے دیں گے. مجھ کو کسی سرحدی علاقے میں جانے دو. کہا نہیں جانے دیں گے. پھر کیا کرے گا, یا تو بیعت کیجئے یا قتل ہونے کے تیار ہو جائیے. حسین نے کہا ایسا نہیں ہوگا کہ میں کسی ظالم و جابر کو اپنا سمرتھن دے دوں, اپنا ہاتھ اس کو دے دوں, ہاتھ نہیں دوں گا. یزیدی بولا ہاتھ لے کے رہوں گا. 4000 فوج, 22,000 فوج, روایت دیگر 30,000 فوج, ہاتھ لے کے رہوں گا. حسین نے ٹھان لیا کہ ہاتھ ظالم کو نہیں دوں گا. جان کو جانی ہی ہے جائے, مگر گیدڑوں کی 100 سال کی زندگی سے ایک دن کی زندگی جو شیر کی ہے وہ بہتر ہے. حسین اعظم نے کہا ہاتھ نہیں دوں گا. تلوار چلائی, تیروں کی بارش کی. علی اکبر شہید ہو گئے, علی اصغر حسین کی گود میں شہید ہو گئے, انو محمد شہید ہو گئے, بریر ابن غزیر شہید ہو گئے, حبیب بن مظاہر شہید ہو گئے, مسلم بن اوسجا شہید ہو گئے, جناب حور شہید ہو گئے. یہ سارے جانثار شہید ہو گئے. اخیر میں امام حسین میدان میں گئے, اتمام حجت کے طور پر خطبہ کہا. ظالموں کا سینہ پتھر ہو چکا تھا, اس خطبے کا اثر کچھ نہیں ہوا. کہا چلاؤ تیر کی تیر چلاؤ. تیر چلانا شروع کیا. ہاتھ نہیں دوں گا. کہا بیٹا گرے گا تو جھکے گا, تیری گردن کٹنے کا اندیشہ رہے گا تو جھکے گا. مگر حسین کی عظمت کو سلام, حوصلوں کو سلام, اسٹیبلٹی کو سلام, اس کی بلندی کو سلام. حسین نے 72 زخم نیزوں کے, ہزاروں زخم تیروں کے کھایا, اور سارا زخم سینے پہ اٹھایا اور سر سجدے میں رکھا. سبحان ربی الاعلیٰ کہتا ہوا جان آفری کے حوالے کر دیا. ہاتھ نہیں دیا. نہ بھوک ہاتھ لے سکی, نہ پیاس ہاتھ لے سکی, نہ 22,000 کی فوج ہاتھ لے سکی, نہ بال بچوں کی لاشوں کو دیکھ کر نرفس ہوئے. حسین ہاتھ بچانے میں کامیاب ہو گئے. یزید ساری سلطنت کو چھوک کر حسین کا ہاتھ نہیں لے سکا. یزید ناکام ہو گیا, حسین اپنے مقصد میں جیت گیا. اس راز سے واقف ہیں زمانے والے کہ زندہ ہیں محمد کے گھرانے والے. مٹ گئے, مٹتے ہیں, مٹ جائیں گے آخر. شبیر تیرا نام مٹانے والے. آج یزید نام کا ایک بچہ نہیں ملے گا. یزید کی قبر پہ کسی مسلمان کی فاتحہ نہیں ہوگی. یزید کی قبر پہ کسی کی حاضری نہیں ہے. حسین کی قبر پہ میرے جیسے کروڑوں لوگ سلام پیش کرنے گئے ہیں. حسین کی فاتحہ گھر گھر میں, حسین کا نام ہر جمعہ کے دن خطبہ جمعہ میں, ہر جگہوں پہ حسین, ہر جگہوں پہ حسین. کا مطلب ظلم مر گیا, صبر زندہ ہے. اگر کل ہندوستان میں ایسے حالات پیدا ہو جائیں, یا تو زندہ رہو یا پھر مسلمان رہو, مر جاؤ. اسلام چھوڑو یا زندگی چھوڑو. تو ایسے وقت میں مجھے یقین ہے کہ بہت سارے بزدل اور بہت سارے کمزور دل کے لوگ ہوں گے جو گھگیا کے تلوا چاٹ کے بولیں گے نہیں بچہ میرا چھوٹا ہے, بچی میری چھوٹی ہے, مجھ کو بخش دے, ہاں ہم چھوڑ دیں گے اسلام. جیسے بہت ساری لڑکیوں کا چہرہ دیکھا, اسلام چھوڑ دیا. مگر جو سچا حسینی ہوگا وہ کہے گا اگر میں تیرا تلوا چاٹ بھی لوں تو کتنے دن تک زندہ رہوں گا. 1000 سال, 2000 سال, 50 سال, 25 سال, 5 سال, گیدڑوں کی طرح 5 سال جینے سے بہتر ہے کہ شیر کی طرح جیوں اور شہادت کی موت پا جاؤں. سچا حسینی نہ جھکے گا نہ تلوار چاٹے گا, حسینی بن کر جان دے دے گا مگر ایمان بچانے میں کامیاب ہو جائے گا. سچا حسینی بننے کی آج ضرورت ہے. سچا حسینی بن کے دنیا کو دکھانے کی ضرورت ہے. بزدل نہیں جو ڈھول بجائے گا وہ تو کافروں کے سامنے گھٹنا ٹیک دے گا. جو حسین کو پڑھے گا, جو حسین کی زندگی کو سمجھے گا, وہ تو کسی بھی حالت میں کافروں کے سامنے جھکے گا نہیں. جان دے دے گا مگر ایمان کی دولت جہاں سے جانے نہیں دے گا. اللہ تبارک و تعالی ہم کو, آپ کو, دنیا کے سارے مسلمانوں کو سچا حسینی بننے کی توفیق عطا فرمائے. ذرا زور سے بولیے آمین. آمین.
اللہ ہمیں حسینی بن کر جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اب میری پوری 1.5 سے لے کے 2 گھنٹے کی تقریر سننے کے بعد آپ تبصرہ کریں گے کہ فلم شوری کہا؟ آپ تبصرہ کریں گے کہ صاحب انہوں نے 99% جس کو غلط کہا تھا کس کو کہا تھا؟ 5% ہی تو سچ ہے. تلاوت، عبادت، درود، ذکر، حسین کا ذکر. باقی کیا ہو رہا ہے سماج میں؟ دھمال، ہرا، لال، کالا کپڑا، صاحب فرضی مامباڑا، فرضی کربلا، ڈیجو، ڈی جے، یہی سب تو ہو رہا ہے. جو اتنے خرافات ہو رہے ہیں کتنے پرسنٹ؟ عبادت، تلاوت، ذکر حسین کتنے پرسنٹ ہیں؟ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق سمجھنے، حق بولنے، حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ. زندہ باد، زندہ باد.